أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة النساء سورة النساء ولله ما في السماوات وما في الأرض الله کے اختيار میں ہیں آسمانوں کی سب چیزیں اور وزمين کی بھی وكفى بالله وكيلا اور اللہ کارساز کافی ہے اینشا دبک اگر اسے منظور ہو تو اے لوگو وہ تم سب کو لے جائے اور دوسروں کو لے آئے عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا اللہ تعالی اس پر پوری قدرت رکھنے والا ہے من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة جو شخص دنيا کا ثواب چاہتا ہو تو یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ کے پاس تو دنیا اور آخرت دونوں کا ثواب موجود ہے وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا بَصِيرًا اور اللہ تعالیٰ بہت سننے والا اور خوب دیکھنے والا ہے مختصر تشریح سن لیجیے اس کی موجودہ دنیا آزمائش کے لیے ہے یہاں ہر آدمی کو جانچ کر دیکھا جا رہا ہے کہ کون اچھا ہے اور کون برا اس مقصد کے لیے موجودہ دنیا کو اس جھنگ پر بنایا گیا ہے کہ یہاں آدمی کو ہر قسم کے عمل کی آزادی ہو حتیٰ کہ اس کو یہ موقع بھی حاصل ہو کہ وہ اپنے سیاہ کو سفید کہہ سکے اور اپنی بے عملی کو عمل کا نام دے یہاں ایک آدمی کے لیے ممکن ہے کہ وہ برائی میں مبتلا ہو مگر اس کو بیان کرنے کے لیے وہ بہترین الفاظ پا لے یہاں یہ ممکن ہے کہ آدمی کھلی ہوئی سچائی کا انکار کر دے اور اپنے انکار کی خوبصورت توجیح تلاش کر لے یہاں یہ ممکن ہے کہ آدمی جاہ طلبی شہرت پسندی نفع اندوزی اور مصلحت پر اپنی زندگی کی تعمیر کرے اور اس کے باوجود وہ لوگوں کو یہ یقین دلانے میں کامیاب ہو جائے کہ وہ خالص حق کے لیے کام کر رہا ہے یہاں یہ ممکن ہے کہ ایک شخص خدا کے دین کو اپنے دنیوی اور مادی مقاصد کے حاصل اصول کا ذریعہ بنائے اور پھر بھی وہ دنیا میں پھلتا اور پھولتا رہے یہاں یہ ممکن ہے کہ آدمی حلال کو چھوڑ کر حرام ذرائع اختیار کرے انصاف کے بجائے وہ ظلم کے راستے پر چلے اور اس کے باوجود اس کا ہاتھ پکڑنے والا کوئی نہ ہو یہ یہ ممکن ہے یہاں لیکن آخرت میں یہ چیز نہیں چلے گی دنیا میں آدمی کو جو سال زندگی اختیار کرنا ہے وہ اس کو اس وقت اختیار کر سکتا ہے جب کہ وہ اندر سے اللہ والا بن گیا ہو اللہ کو مالک کائنات کی حیثیت سے پا لینا صرف اللہ سے ڈرنا اور صرف اللہ پر بھروسہ کرنا آخرت کو اصل سمجھ کر اس کی طرف متوجہ ہو جانا یہی وہ چیزیں ہیں جو کسی آدمی کو اس قابل بناتی ہیں کہ وہ دنیا میں وہ سال زندگی گزارے جو اللہ کو مطلوب ہے اور جو اس کو آخرت کی دنیا میں کامیاب کرنے والی ہے اس لیے نبیوں کی تعلیمات میں ہمیشہ اسی پر سب سے زیادہ زور دیا جاتا رہا ہے خلاصہ کلام یہ تقوی ہوگا تو آدمی ہر قسم کی برائی سے بچے گا اب پڑھ لیجیے میرے ساتھ اللہم آتے نفوسنا تقواہا وزکیہا انتا انت خیر و من زکا انت و ہا بس حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ اللہ تو مجھے تقوی عطا فرما اللہ ہم سب کو تقوی عطا فرمائے تقوی مل گیا اللہ کی مضبوط رسی مل گئی یہ آدمی دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو گیا اللہ تعالیٰ ہم سب کو تقوی کی چادر سے مالا مال فرمائے اور تقوی کی چادر اللہ تعالی ہم سب کو اڑا دے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین